औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम आतिफ मजीद है। एम ए शरार खान साहब मेरे साथ मौजूद हैं या मैं एम ए शरार खान साहब के साथ मौजूद हूँ। मैं बात करने जा रहा हूँ, अगर आपका नाम खे, जीम और गाफ, जी एच ही बनता खान साहब जी और के भी बनेगा या नहीं? के GH, अगर आपका नाम इन हरूफ से शुरू होता है या आप कैप्रिकॉर्न या बुर्जे जद्दी से ताल्लुक़ रखते हैं तो ये प्रोग्राम मिस बिल्कुल ना कीजिए। अस्सलाम वालेकुम सब, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह यामुरु बिल अदली वल एहसान। बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। अल्लाह का बड़ा करम शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। खान साहब, महीने की अगर बात करूँ अगस्त की, और कैप्रिकॉर्न के लिए ये महीना कैसा है? बिस्मिल्लाह। देखिए, कैप्रिकॉर्न को बुर्जे जद्दी कहते हैं और हिंदी में मकर राशि कहते हैं। और जिन लोगों को अपने नेम के अल्फ़ाबेट्स का नहीं पता है कि हमारे डेट ऑफ बर्थ क्या है, जिन लोगों को अपने स्टार्स का नहीं पता है, तो या उनको पता ही नहीं कि हमारी डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो मैं नेम के अल्फ़ाबेट बता रहा हूँ। जीम, खे और गाफ। यानी कि जीम से जैसे जवाद है तो क्या हुआ? जे हुआ, जेवेरिया जे हुआ। खे जैसे खालिद है, खावर है। गाफ जैसे गुलजार है, एक्सेट्रा। ये इस तरह है। अब इनका जो कैप्रिकॉर्न है, इसका प्लैनेट सैटर्न है, जिसको जोहल कहते हैं, शनि कहते हैं। अब जो सैटर्न है ना ही है नशी। ठीक है। अच्छा, उसके बाद इनका लकी डे वो सैटरडे, जिसे हफ्ता कहते हैं। लकी नंबर 4 भी है और 8 भी है, ये भी एक बात। लकी कलर्स जो हैं, ब्लैक कलर इनके लिए बड़ा अच्छा। डार्क कलर पहन सकते हैं, कोई भी डार्क कलर वो इनके लिए बहुत सूट करते हैं। उसके बाद इनके जो स्टोन हैं वो है ब्लू सफ़ायर, लंबी उंगली में राइट हैंड में पहने। दाही, फिद्दा, सिल्वर, चांदी उसमें पहन सकते। रूपा, रूपा हिंदी उसमें कहते हैं, बंगला में। अच्छा, दाहिब नहीं, फिद्दा में पहने, सॉरी। अच्छा, दूसरा ये है सिल्वर चांदी में पहने। अच्छा, दूसरा ये है कि ये जो नीलम का जो पत्थर है, दिमाग के लिए अच्छा है, क्राउन चक्कर के लिए अच्छा है, नज़र जादू वगैरह से बचाता है, रिज़्क़ के लिए, रिज़्क़ की फरावानी के लिए, सेहत के लिए अच्छा है। एक और स्टोन है वो गार्नेट है, जिनकी औलादें नहीं हो रही, कोई इंटरनल ऑर्गन्स में प्रॉब्लम्स, कोई भी रूढ़ी मामला है, तो वो पहने तो औलादों के लिए भी ठीक है और वैसे भी सेहत के लिए बहुत अच्छा वो पत्थर कहलाता है। ये मेरे एक्सपीरियंस में शामिल है, जो मैंने बेशुमार लोगों को दिया और उनको माशाल्लाह बेहतरी हुई। अच्छा, उसके बाद ये जो जीम, खे, गाफ, या ये जो जिसको हम कहें मकर राशि वाले, बुर्ज जद्दी, कैप्रिकॉर्न वाले, इनकी नेचर क्या है? बड़ी आला ज़र्फ़ के लोग होते हैं, बाशऊर होते हैं, संजीदा समझदार, संजीदा नहीं समझदार होते हैं और मिलनसार होते हैं, खुले जहन के, और ये कह लें खुला हाथ, पैसे आना खर्चना, और बड़े यानी कह लें कि प्लानर्स, बेहतरीन प्लानिंग करने वाले, हिम्मत वाले, दलेर होते हैं, खर्चने में, बिजनेस करने में भी दलेर होते हैं, हौसलामंद होते हैं, बिजनेस में इन्वेस्टमेंट कर जाते हैं। बड़ा ही आता है और बड़ा ही जाता है इनकी लाइफ में। अब ये बड़ा आना और जाना, आना उसी लिए सितारे वगैरह अल्लाह का करम है, और जब बड़ा जाना वो यही है कि बेवकूफ़ियों वगैरह तो अलग चीज़ है, लेकिन टाइम बुरा है तो बड़ा ही चला जाता है। इसलिए पूछ लेना चाहिए टाइम चंगा है या बुरा है, ये पूछ ही लेना चाहिए। अच्छा, दूसरी चीज़, जिस्म में अच्छे तमन्ना, सैर व सियाहत के शौकीन, औलाद को प्रमोट, गाड़ी, घर, बड़ी चीज़ों के ख्वाहिशमंद और हासिल करते हैं, जदादे वगैरह ज़्यादा बनाते हैं, इसमें कोई शक नहीं। एजुकेशन में ये MBA, सिविल इंजीनियरिंग वगैरह में जाएँ, उसमें ज़्यादा कामयाब होते हैं। बिज़नेस में ज़मीन से रिलेटेड कोई भी काम, उनमें ज़्यादा फ़ायदे मिलते हैं। ट्रांसपोर्ट वगैरह में भी मिल जाते हैं, पेट्रोल पंप्स वगैरह में भी, होटल्स, मोटेल्स वगैरह इसमें भी करें तो उसमें भी बेहतरी होती है। यूनिवर्सिटी, कॉलेज वगैरह बनाए वो ठीक है। जॉब में भी एडमिनिस्ट्रेशन को लाइक करते हैं, लेकिन ज़्यादातर इनकी ख्वाहिश बिजनेस होती है। उसके बाद ख़वातीन भी एक मजबूत जहन की मालिक, और ख़वातीन भी एक दबंग खातून होती हैं। ये भी बच्चों के साथ लेके चलती हैं और घर के हर मसले मसाइल को खुद हैंडल भी करती हैं, और पॉजिटिव अंदाज, जज्बाती, बड़ी जलाली बड़ी होती हैं। ये भी एक ज़हन में रखना, जलाली बड़ी होती है, इन्होंने
کچھ کہہ دو تو پھر یہ سمجھ لو یہ ایک ان کے بھی دو روپ ہوتے ہیں, ایک دم بھائی بھی بن سکتی ہیں, ابیوز لینگویج میں بھی آ سکتی ہیں, اس کے بعد بڑی اچھی خاتون, یہ بڑی زبردست خاتون ہوتی ہے, شیرنی کا وہ نام لائنس. اچھا بیماریوں کے ٹائم چل رہے تھے, کوئی بھی ڈیزیز بڑی ہو سکتی تھی, کوئی کینسر وغیرہ, کوئی بڑی ڈیزیز, ہارمفل ڈیزیز, لیکن اس میں اب نجات دکھائی دے رہی. گھر میں بچوں کی وجہ سے زیادہ ٹینشن لے جاتے ہیں, لائبلٹیز وغیرہ زیادہ ہو جاتی ہیں, خود زیادہ ذہن پہ سوار کر لیتے ہیں. لائٹ سوچا کریں ذہن پہ, یہ بچوں کی لائبلٹیز یعنی کہ وقت سے پہلے ہی زیادہ پریشان ہوتے ہیں, اسے ذرا کنٹرول کیا کریں. لیکن اللہ کی مدد میں نے ہمیشہ دیکھا, سب کے ساتھ ہی اللہ کی مدد, اللہ کے حکم سے ایک دم ان کے معاملات حل ہوتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. اس کے بعد اگر ہم بیماریوں میں دیکھیں, اللہ نہ کرے ہارٹ کا مسئلہ ہوگا, بلڈ پریشر کا ہوگا, برین ہیمریج کا ہو سکتا ہے, اللہ نہ کرے, یورولوجی سے ریلیٹ یہ چیزیں ان کو اللہ نہ کرے ہو سکتی ہیں. میڈیکلی حوالے سے اپنا علاج رکھا کرے. باقی صحت کے معاملے میں یہ نہیں کہیں گے کہ لاپرواہ ہوتے ہیں, جب ان کو کوئی ڈیزیز مل جائے تو بڑی پرواہ کرتے ہیں, بڑا اپنا چیک اینڈ بیلنس کرواتے ہیں, ڈاکٹرس وغیرہ ہر چیز خوراک فوڈ کا پھر خیال کرتے ہیں. یہ ان کی کوالٹیز ہیں. پیسوں کے حوالے سے ان کی زندگی میں جو پیسہ 30 سے 40 فراوانی 55 کے بعد پھر عروج ملتا ہے. خواتین میں ان کو زوال ملتا ہے شروع میں, لیکن اس کے بعد یہ کہہ لیں کہ 40 کے بعد عروج بھی آ جاتا ہے. یہ چیزیں ہیں. عمر لمبی اللہ کے حکم سے ہوتی ہے, ایوریج ایج سے زیادہ, ایکسیپشنل. باقی موت و زندگی کی تو اللہ ہی کو پتہ ہے, کب کس کی وقت رول منگوا لے, وہ تو اللہ کے کام ہے. لیکن عام روٹین میں دیکھا جائے تو عمریں ان کی لمبی طویل دیکھی گئی ہیں. اچھا اب ان کی جو شادی کے الفابیٹس ہیں, یہ اگر کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. جیم خے اور گاف والے لوگ کر لیں, پی سے کر لیں, ڈبلیو سے کر لیں, اس میں ان کے لیے بی سے کر لیں, بڑی اچھی جوڑی چلتی ہے. اے واولز میں بھی چل جاتی ہے, ایس میں بھی چل جاتی ہے, یہ چیزیں ہیں. اچھا اس کے بعد کنٹریز میں بھی جو ہے دنیا میں ان کے لیے مڈل ایسٹ زیادہ بہتر رہتا ہے. یہ ایسے کنٹریز جہاں گرم ممالک ہوں وہ ان کو زیادہ سوٹ کرتے ہیں. گو کہ یہ سیر و سیاحت کے شوقین ہوتے ہیں, ٹھنڈے کنٹریز میں جائیں گے, ادھر نقصان ہو جاتا ہے. گرم کنٹریز میں ان کو زیادہ فائدہ اور بینیفٹس ملتے ہیں. بولنا چاہ رہے ہیں آپ؟ کیونکہ خود سیٹرن کے ہیں نا, اس لیے. کیا مطلب؟ زحل ہے, مطلب گرم اور موسم بھی ایسا ہے, چیزیں ہیں. کچھ بولے نا. میں اتنے بولنا تھا, نہیں ہمیں کچھ بتا. سمجھنے والا بلیک کلر بھی ہے, دن بھی ہفتہ کا ہے, 4 اور 8 نمبر بھی ہے. اچھا مطلب کچھ سمجھائے تھوڑا سا, بس سمجھنے والے مجھے سمجھائے پہلے. جی میں آپ کو بعد میں سمجھا دوں گا. اچھا مجھے تو سمجھائے پہلے, پروگرام کے بعد میں خان صاحب کو اسٹرالوجی سکھاؤں گا. تھوڑا سا سمجھائے نا, میں سمجھ کے بتاؤں. میں تو ویسے بات کر رہا ہوں. نہیں کچھ تو سمجھائے یار. نہیں سی نام ہے نا, کیپریکارن. اچھا کے جیم. اچھا تو اس کے بعد جو ہے یہ لوگ گاڑی وغیرہ جی کالے رنگ کی لیں, ان کو بڑا سوٹ کرے گی, یہ میں آپ کو بتا دوں. اچھا اب ہم آتے ہیں کہ اگست کا مہینہ ان کے لیے کیسا رہے گا. اور اگست میں ستارے ظاہر ہے پوری دنیا میں وہی ستارے جو ہم نے ہر پروگرام میں بتا رہے ہیں. سورج 16 اگست کو ملے گا کہاں؟ لیو میں یار. اور 9 اگست کو کیا ہوا ہے, کہاں سے؟ وینس رائز ایسٹ سے ہو رہی ہے. اور 20 اگست کو وینس کرک راشی میں, کہاں؟ کینسر میں. تو ان سارے ستاروں کو بھی دیکھنا ہے ہم نے, اور اس کے بعد نالج آف جفر کو بھی سمجھنا. اب وہ یہ سمجھاتا ہے نالج آف جفر وغیرہ سارا کہ کیپریکارن 1 اگست سے 16 اگست تک خوشحال ہے. 1 سے 16 شادی, صحت, کچھ چیز خرید رہے ہیں, پراپرٹی, گاڑی سواری, لاٹری, سفر میں بھی جانا چاہتے ہیں, وزٹ, سیر و سیاحت بہترین ہے. 17 اگست سے 31 اگست اتنا اچھا نہیں ہے, ادھر بریک مارتے ہیں, وہاں رسک نہ لیں کسی بھی کام کا, جہاں شکی ہیں, جہاں ڈبل مائنڈیڈ ہیں. اوور کلیور نہیں ہونا, اگریسو نہیں ہونا, گھر میں پھڈے نہیں لے آنا, خاندان لوگ دوست بزنس مین سے نہیں تو پھر لین دا دین سنیا, ایکشن کا ریئیکشن ببر شرا ہو سکتا ہے, اللہ نہ کرے. صدقات میں
یہ زمینی صدقہ ہے حشرات کا، کیڑے مکوڑے اور یہ جو جانور ہیں، یہ کتے بلی وغیرہ، ان کو خوراک دیں، انسانوں کو بھی دیں جو مستحق ہیں، جو وہ بھی زمین تے ٹر دینے، لیکن کچھ لوگ آسمان تے ٹر دینے، ساڑی شرافیہ کے میں ان کے لیے تسبیح میں یا خالی کو پڑھنی ہے، کثرت سے پڑھیں، اللہ خیر کرے۔ جی اللہ کرے آپ کے سب کے لیے یہ مہینہ اچھا ہو، اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی ناصر ہو۔ عاطف مجید، احمد اشراق خان صاحب کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ پائندہ باد۔